اہم خبر ہے وزیر اعظم نواز شریف نے سوشل میڈیا پر گستاخانہ مواد کی بندش کے لیے ہر ممکن اقدامات کا حکم دے دیا وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ سوشل میڈیا پر گستاخانہ مواد امت مسلمہ کے جذبات سے کھیلنے کی کوشش ہے گستاخانہ مواد ہٹانے اور اس کا راستہ مستقل روکنے کے لیے مؤثر اقدامات کریں وزیر اعظم نواز شریف نے سوشل میڈیا پر گستاخانہ مواد کی بندش کے لیے ہر ممکن اقدامات کا حکم دے دیا ہے وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ سوشل میڈیا پر گستاخانہ مواد امت مسلمہ کے جذبات سے کھیل کی ناپاک کوشش ہے گستاخانہ مواد ہٹانے اور اس کا راستہ مستقل روکنے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں وزیر اعظم نواز شریف کا بیان سامنے آیا ہے سوشل میڈیا پر گستاخانہ مواد کے حوالے سے کہ گستاخانہ مواد کی بندش کے لیے ہر ممکن اقدامات کا حکم دے دیں وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ سوشل میڈیا پر گستاخانہ مواد امت مسلمہ کے جذبات سے کھیلنے کی ناپاک کوشش ہے گستاخانہ مواد ہٹانے اور اس کے راستہ مستقل روکنے کے مؤثر اقدامات کیے جائیں